کوئٹہ سمیت بلوچستان بھر کی عنرمند خواتین دنیا کے کسی بھی گوشے سے تعلق رکھنے والی خواتین سے پیچھے نہیں۔ پریس کلب میں نجی تنظیم کی جانب سے عنرمند نوجوان کے عنوان سے نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ نمائش میں اسٹالز پر آج سے بنی بلوچی اینڈ بیگز، کی چینز سمیت پینٹنگز رکھے گئے تھے۔ یہ جو اشیاء ہیں آپ نے پوچھا، یہ جو ہے سبھی سے قریب ایک دیہات ہے لہڑی، وہاں پہ بنائی جاتی ہیں، ہاتھ کی بنی اشیاء ہیں تمام تر۔ اور آج کی ایگزیبیشن کا مقصد امپاورمنٹ ہے، نوجوانوں کو امپاور کرنا کہ بزنسز کیسے سٹارٹ ہوتے ہیں، کیسے چلتے ہیں، ان کے پروسیسز کیا ہوتے ہیں، کمپنی کس طرح بنتی ہے۔ اور ہمارا سارا مقصد پیس پہ ہے، ہم جو ہے امن کے فروغ کے لیے یہ سارا کچھ کر رہے ہیں۔ نمائش میں رکھی گئی تصویروں میں آج کے دور میں بھی عورت پر معاشرے میں کیے گئے ظلم کو اجاگر کیا گیا تھا۔ معاشرے میں، ہمارے سوسائٹی میں وومنس کے اوپر میں نے بنائی ہے، اور اس میں یہ شو کیا پینٹنگز میں، مطلب کہ آج کل کے ہمارے جو معاشرے میں کنزرویٹو مائنڈ ہے، مطلب کہ اویئرنیس نہیں ہے عورتوں میں، اور ان چیزوں کو روکا جا رہا ہے ایک طرح سے۔ مطلب ہمارے ملک میں ایسے لوگ ہوتے ہیں، مطلب وہ کچھ کرنا چاہتے ہیں، مطلب عورتوں کی مثال ہے، میں نے اپنی پینٹنگ میں یہی ایکسپریس کیا ہے کہ مطلب عورتیں کچھ کرنا چاہتی ہیں مگر ان کو مطلب ایک مطلب کنزرویٹونیس مطلب شو کیا ہے۔ ابھی میں نے اپنی پینٹنگس میں یہ ایکسپریس کیا ہے، جیسے کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں، اس پینٹنگ میں میں نے اسکریمنگ شو کی ہے کہ ایک عورت اندر ہی اندر کے مطلب بہت کچھ مطلب ایکسپریس کرتی، مطلب فیل کرتی ہے مگر وہ بیان نہیں کر سکتی ہے ایک مرد کی وجہ سے۔ تو ہمیں اس چیز کو نکالنا چاہیے اور مطلب عورتوں کو آگے بڑھنا چاہیے، ہمارے معاشرے میں عورتوں کی مقام دینا چاہیے، جو مطلب ان کو ویلیو دینی چاہیے۔ شرکا کا کہنا تھا کہ بلوچستان میں عنرمند نوجوانوں کی کمی نہیں، ضرورت ہے تو حکومتی پذیرائی کی۔